بطور خاص سماعت کیجیے گا کہ علی کے واسطے ممبر بنا رہے ہیں رسول، علی کے واسطے ممبر بنا رہے ہیں رسول، صحابیوں سے کجاوے منگا رہے ہیں رسول، علی کے واسطے ممبر بنا رہے ہیں رسول، صحابیوں سے کجاوے منگا رہے ہیں رسول، میرے علی کے فضائل سنا رہے ہیں رسول، مقررین کو گویا بتا رہے ہیں رسول کہ نشان حق ہے ہمارے وزیر کا ممبر، علی علی کے لیے ہے غدیر کا ممبر۔ آئیے حضرات، انہیں مصروں کے ذریعے سایہ گزارش گزار ہوں محترم جناب نثار عباس صاحب کی بارگاہ کیوائیں، بارگاہ امام میں نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں، آپ ان کا استقبال باوالد ولن نعرہ سلواس کیجیے۔ کامیابی لے کے پرچم گڑ گیا، کامیابی لے کے پرچم گڑ گیا، جب کوئی منکر علی سے لڑ گیا، جب کوئی منکر علی سے لڑ گیا، اور بھاگنے والوں کی گردن میں حضور، بھاگنے والوں کی گردن میں حضور، آج من کنتوں کا پھندہ پڑ گیا، آج من کنتوں کا پھندہ پڑ گیا۔ صلوات پڑھیں۔